Bismillahirrahmanirrahim. Nazreen, Assalamu alaikum. I am Mushtaq Shamim and you are watching BBC Budgom Broadcasting Channel. BBC सोशल मीडिया नेटवर्क पर पेश है हमारा खुसूसी प्रोग्राम बच्चों की बेहतर तरबियत करना वालिदैन पर फ़र्ज़ है। जी हाँ नाज़रीन, आइए देखते हैं प्रोग्राम बच्चों की तरबियत करना वालिदैन पर फ़र्ज़ है। नाज़रीन मोहतरम, आप इस वक्त स्क्रीन पर ये जो तस्वीरें देख रहे हैं, इनमें आपको एक बच्ची गाते हुए नाचते हुए दिखाई दे रही है। ये बच्ची गुज़िश्ता कई दिनों से सोशल मीडिया पर ज़बरदस्त सेंसेशन बनी हुई है। बहुत ही प्यारी खूबसूरत बच्ची है, इसके पास टैलेंट भी बहुत अच्छा है। इस बच्ची का जो जिस्मानी आकार है वो साफ साफ ये दर्शाता है, जाहिर करता है कि ये बच्ची अभी नाबालिग है। इसकी हरकतों और अदाओं से ये भी महसूस हो रहा है कि ये बच्ची अभी बहुत ही नादान है। नाज़रीन मोहतरम, आप सोच रहे होंगे कि इस बच्ची को उन्वान बनाकर BBC को स्टोरी बनाने की ज़रूरत क्यों महसूस हुई। जी हाँ नाज़रीन, आप सही सोच रहे हैं। मुझे इस बच्ची को उन्वान बनाकर स्टोरी बनाने की ज़रूरत इसलिए महसूस हुई क्योंकि मुझे इस बच्ची में अपनी बेटी नज़र आ रही है और मुझे यकीन है कि आप भी इस वक्त ऐसा ही महसूस कर रहे होंगे जिस तरह मैंने महसूस किया कि ये बच्ची शायद मेरी ही बेटी है। हालांकि मुझे न इस बच्ची का नाम पता मालूम है, न इसके वालिदैन के बारे में कुछ मालूमात हासिल है, और ना ही मुझे ये सब जानने की ज़रूरत है और ना ही मुझे ये सब जाहिर करने की ज़रूरत है। मैं यहाँ पर आप सब देखने वालों से एक सवाल करना चाहूँगा कि अगर ये बच्ची आपकी बच्ची होती या मेरी बच्ची होती, क्या हम इस मासूम, इस नादान बच्ची को, इस नाबालिग बच्ची को इस दलदल में, इस गलाजत के ढेर में पढ़ने की इजाज़त दे देते? शायद नहीं, क्योंकि एक बाप में, एक माँ में, एक भाई में गैरत नाम की एक चीज़ होती है और वही गैरत नाम की चीज़ हमें ये करने की इजाज़त नहीं दे देता। ये बेटी अपनी छोटी ही उम्र में ऐसी संगत में पड़ चुकी है जहाँ से इसके दामन पर गंदगी के छींटे और इसके कैरेक्टर पर, किरदार पर बदनुमा दाग लगना एक लाजिम सी बात है। मालूम नहीं कि किन हालात ने इस मासूम बच्ची को मजबूर किया होगा इस बेहया फील्ड में आने के लिए। इस नापाक और मुर्दार फील्ड में हर तरफ चील और कौवे झाग लगाकर बैठे हुए होते हैं। वो सिर्फ इस इंतजार में बैठे हुए होते हैं कि कब हमें मौका मिले और हम सामने वाले को नोच नोच कर खाएं। मेरी बेटी, आपका जो भी नाम है, मैं आपसे भी पूछना चाहता हूँ कि किन हालात ने आपको मजबूर कर दिया है, किस शौक ने आपको मजबूर कर दिया है इस गंदे फील्ड में आने के लिए। ये गंदा फील्ड आपके लिए शाया निशान नहीं है। अभी आपके पढ़ने लिखने की उम्र है। पढ़ो, लिखो, कुछ करके दिखाओ। हाँ, अगर आपके माँ बाप को, वालिदैन को कोई परेशानी है तो उस परेशानी का हल हमें यहाँ इस गंदगी के ढेर में नहीं ढूंढना है, बल्कि किसी और तरह से उस परेशानी का हल ढूंढ निकालना है। आपको अल्लाह पाक ने एक अच्छे टैलेंट से नवाज दिया है। इस टैलेंट को अच्छी तरह से इस्तेमाल करो। किसी अच्छे खासे शोबे में जाकर इस टैलेंट से मुस्तफीद होने की कोशिश करो। क्या आप नहीं देख रही है अपने आस पड़ोस में, सोशल मीडिया पर कितनी बच्चियां, हमारी बहनें, बेटियां आजकल हर रोज अच्छी अच्छी डिग्रियां हासिल करके अपना नाम, अपने वालिदैन का नाम, अपने इलाके का नाम, अपने रिश्तेदारों का नाम ऊंचा करती हैं। क्या आप नहीं देख रही है कि कितनी बच्चियां आजकल हर रोज कुरान मजीद हिफ्ज करके
اپنے لیے اپنے والدین کے لیے دنیا میں عزت اور آخرت میں جنت حاصل کیا کرتی ہے۔ کیا آپ نے زائرہ وسیم سے سبق حاصل نہیں کیا؟ وہ اپنے ٹیلنٹ اور قابلیت کی وجہ سے بالی ووڈ تک بھی پہنچ گئی، لیکن جب وہ اس گندگی کے ڈھیر کی گہرائی میں کود گئی تو اس نے وہاں پر پیسوں کی ریل پیل بھی دیکھی، لیکن ساتھ ہی ساتھ بڑے بڑے چیل اور کووں کو گھورتے ہوئے بھی دیکھا جو اس زاگ میں بیٹھے ہوئے تھے کہ کب زائرہ نسیم نامی اس معصوم بچی کو نوچ کھانے کا ہمیں موقع ملے۔ ان سب انسان نما درندوں کو دیکھ کر زائرہ وسیم نے پھر کیا فیصلہ لیا کہ اس غلاظت بھری دنیا سے پیچھے ہٹنا ہی بہتر ہے۔ کیا آپ نے اس کا وہ میسیج نہیں سنا جس میں اس نے مسلمان بیٹیوں بہنوں سے التجا کی ہے کہ اگر مسلمان بہنوں بیٹیوں کو اپنی عزت پیاری ہے، اپنا دین پیارا ہے، اپنے والدین کی عزت پیاری ہے تو وہ کبھی بھی اس گندے فیلڈ کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھیں، وہاں پہ جانے کی بات ہی نہیں۔ ایک مسلمان بیٹی بہن کے پاس سب سے قیمتی زیور جو ہوتا ہے وہ اس کی عزت ہوتی ہے، اس کی عصمت ہوتی ہے، اور ایک مسلم بہن بیٹی کو ایسے فیلڈ میں نہیں جانا چاہیے جہاں پر اس کی عزت اور اس کی عصمت محفوظ نہ ہو۔ میری بیٹی، آپ کے نخروں اور آپ کے جھلوں پر بہت سارے اوباش لوگ پیسے نچھاور کرتے ہوں گے، ان بے غیرتوں کی نظر آپ کی عصمت پر ٹکی ہوئی ہوگی۔ خدارا اس سے پہلے کہ تمہاری عزت پر کوئی آنچ آ جائے اس فیلڈ کو تھوک مارو، واپس آ جاؤ۔ ابھی آپ کنارے پر بیٹھے ہو اس گندگی کے ڈھیر کے، لیکن جب آپ اس کے اندر گھس جاؤ گی پھر نکلنا مشکل ہو جائے گا آپ کے لیے۔ میں یہاں پر اس ویڈیو کی وساطت سے ان تمام بہن بیٹیوں سے التجا کرتا ہوں جن کی دلچسپی اس گندے فیلڈ میں ہے، وہ خدا را باز آ جائے، وہ اپنے ٹیلنٹ، اپنی قابلیت کا لوہا کسی باعزت شعبے میں منوانے کی کوشش کریں۔ ساتھ ہی ساتھ میں یہاں پر اس بچی کے والدین، اس کے بہن بھائیوں، اس کے قرابت داروں سے بھی گزارش کرتا ہوں، آخر کیا مجبوری ہے آپ لوگوں کی کہ آپ نے اس کلی سی بیٹی کو، معصوم بیٹی کو، ناداں بیٹی کو، نابالغ بیٹی کو اس گندے فیلڈ میں دھکیل دیا ہے؟ کیوں آپ اس کی شاباشی کر رہے ہیں؟ کیا آپ میں غیرت نام کی کوئی چیز نہیں ہے؟ خدا را اس بچی کو اچھی تربیت دے دو، اس کو اچھے سنسکار دے دو، اس کے سامنے لکش رکھو کہ آپ کو IAS کرنا ہے، KS کرنا ہے، اس کے سامنے لکش رکھو کہ آپ کو حفظ کلام اللہ کرنا ہے۔ یہ ٹیلنٹڈ بچی ہے، یہ کر سکتی ہے، لیکن جب آپ اس کی پیٹھ تھپاؤ گے اچھا کرنے کے لیے، نہ کہ برا کرنے کے لیے۔ میں مانتا ہوں آپ یہ سب کسی مجبوری کی وجہ سے کر رہے ہوں گے، میں یہ بھی مانتا ہوں اس بچی کا یہ شوق ہوگا اور آپ اس کا شوق پورا کرنے کے لیے اس کو آپ نے چھوٹ دے کے رکھی ہوگی، لیکن یہ جائز نہیں ہے۔ اگر آپ کی کوئی مجبوری ہے، پیسوں کی مجبوری ہے، کسی اور چیز کی مجبوری ہے، اس مجبوری کا حل آپ کسی لوہار کی دکان میں ڈھونڈنے کی کوشش مت کرو، بلکہ کسی عطار کی دکان میں جا کر اس پریشانی، اس مجبوری کا حل ڈھونڈ نکالنے کی کوشش کرو، کیونکہ ایک لوہار کے دکان میں سیاہی آپ کا استقبال کرنے کے لیے تیار بیٹھی ہوئی ہوتی ہے، جبکہ عطار کی دکان میں خوشبو آپ کا استقبال کرنے کے لیے تیار بیٹھی ہوتی ہے۔ میری یہ نصیحت صرف آپ کے لیے نہیں ہے، بلکہ ان تمام والدین اور بہن بھائیوں کے لیے ہے جن کی بیٹیاں، جن کی بہنیں اس گندے فیلڈ کے ساتھ وابستہ ہیں یا وابستہ ہو رہی ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ میری ان باتوں کا غلط مطلب نکالنے کی کوشش نہیں کرو گے۔ شکریہ ناظرین، BBC کے ساتھ بنے رہنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تھینکس فار واچنگ BBC۔